دوستو جو شخص اپنے گھر میں بھیڑ بکری پالے گا اللہ تعالیٰ اس کی بھی روزی عنایت فرمائے گا اور تمام گھر والوں کی روزی بھی بڑھا دے گا اور اس گھر سے فقر دور ہو جائے گا. اور اگر دو بھیڑیں یا بکریاں پالے گا تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کی روزی عطا فرمائے گا, گھر والوں کی روزی بڑھے گی اور ان کی پریشانی دور ہو جائے گی. تین بھیڑیں یا بکریاں پالے گا تو خداوند کریم ان تینوں کی روزی باہم پہنچائے گا. سب گھر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, امید رکھتا ہوں صاحب دوست خیریت سے ہوں گے. میرے پیارے دوستو, آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے بندن اچھے سے نادر سے نادر بلوچ کوٹ فارم ڈیرا غادی خان سے. تو بیسیکل اس وقت میرے فارم پہ الحمدللہ میرے دوست تشریف فرمائے, دوست کی شہر سے آئے ہیں اور کب آئے تھے, کتنے جانور یہاں سے پرچیزیں کیے, کیسے پایا میرے فارم پہ, یہ میرے دوست صاحب آپ دوستوں کو اپنی زبانی میسج دیں گے. تو الحمدللہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم پہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں. آپ بھی آنا چاہتے ہو, ویلکم ایزی ہو گئے ہیں اور کھلے دل سے ہیں. میرے فارم پہ کسی قسم کی دقت یا پریشانی آپ کو درپیش نہیں آئے گی میرے دوستو. اگر آپ دوست اچھی نسل کے جانوروں کا شوق رکھنا چاہتے ہو تو آپ سوچتے ہو کہ ہمیں اچھی کوالٹی کے جانور چاہیے, تو آپ ان نمبروں پہ رابطہ کریں اور نادر بلوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں. یہاں پہ آپ کو عزت ملے گی, آپ کو ریسپانس ملے گا, آپ کو ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی. الحمدللہ اللہ کے فضل سے آپ دوستوں کے شوق نادر بلوچ کوٹ فارم پورا کر سکتے ہیں میرے دوستوں, کیوں جو یہ ہر نسل سے ہر آستہ ہے, ہر کیٹاگری کا یہاں پہ آپ کو جانور ملے گا. یہ پاکستان دنیا کی واحد کنٹری ہے جو ایسی بریڈ سے آراستہ ہے اور ایسی نسل سے الحمدللہ اللہ نے نوازا ہے پاکستان کو. اور پاکستان کا یہ واحد گوٹ فارم ہے جو ایسی نسلوں سے الحمدللہ آراستہ ہے اور یہاں پہ ایسی نسلیں پائی اور پالی جاتی ہیں میرے دوستو. اگر آپ دوست الحمدللہ ایسی کوالٹی کے جانور لینا چاہتے ہیں, اچھی نسل کے جانور سستے دام میں مناسب پرائس میں خریداری کرنا چاہتے ہیں, تو آپ ضرور نادر بلوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں. دوستوں کے ساتھ کیسے ڈیل ہوئی ہے اور کب میرے فارم پہ آئے ہیں اور کیسے پایا ہے, انہیں کی زبانی آپ دوست خود سنیے گا. یہ اوریجنل ناچی بریڈ ماشاءاللہ, ناچی ڈانسر بریڈ. یہ ٹوٹل کتنے ناگ ہیں اور کیسے ڈیل ہوئی ہے میں آپ کو ملواتا ہوں اپنے دوستوں سے الحمدللہ. اور ان کو بھیجنے والا کون صاحب تھا, میرے دوست کس شہر سے ہیں, کہاں پائے تھے میرے فارم پہ, انہوں نے کیسے پایا ہے, کیسے ڈیل ہوئی ہے, الحمدللہ یہ میرے دوست آپ کو اپنے زبانی میسج دیں گے. تو آپ سے گزارش ہے جانا کہیں پہ نہیں ہے, ویڈیو کو مکمل دیکھنا, اسکپ نہیں کرنا, لائک شیئر فالو دل کھول کے کرتے جائیں, آپ کو مزہ آئے گا الحمدللہ. دوستوں کا شوق آپ کو کیسا لگے, دوستوں کے جانور آپ کو کیسے لگے, ویڈیو کیسے لگی, آپ دوسرے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے. اس میں کچھ بچوں والی بھی ہیں, یہ وہی لاڈ ہے جو آج سے الحمدللہ چار پانچ دن پہلے میں نے ویڈیو لگائی تھی الحمدللہ اسی بکری کی. تو اسی میں ان سے دوستوں نے کہا کہ الحمدللہ انہوں نے اپنی گنجائش اور اپنی حیثیت کے مطابق لی ہے, جس میں دو عدد بکرے ہیں اور کچھ باقی جو ہے وہ فیمیل بکری ہیں, اس میں کچھ بچوں والی بھی ہیں. تو بکریاں بھی آپ دیکھیے گا, لائک شیئر فالو والا بٹن جو آپ نے آن رکھنا ہے. اور آپ کس کنٹری کس شہر سے آپ میری ویڈیو کو واچ کریں, آپ دوستوں نے کمنٹ میں رائے بھی ضرور دینی ہے. تو آئے میرے دوستوں کی زبانی آپ دوست کو سنیے گا. آئے صاحب سامنے, آئے صاحب برادر سامنے. جی السلام علیکم آئے صاحب. السلام علیکم آئے صاحب. وعلیکم السلام. آئے صاحب کیسے ہو, ٹھیک ہو؟ شکر اللہ کے سارے. آئے صاحب اس میں گرامی تھوڑا تعارف کریں, نام کیا ہے؟ فدا محمد میرا نام ہے. فدا محمد سے تعلق رکھنے والے. جی سر, خاص پشاور یا آگے پیچھے؟ پشاور ورسک روڈ اور یہ یونیورسٹی روڈ دونوں ہمارے. ماشاء اللہ سر, کتنے جانور یہاں سے پرچیزنگ کی ہے؟ ٹوٹل 28 ہے, 27 آپ سے چھوٹا ایک منڈی سے لایا. اچھا, ایک منڈی سے پرچیزنگ کیا. اور یہ ناچی بریڈ کی بکریاں یہ کہاں سے ملی ہیں آپ کو سر؟ نادر گوٹ فارم پر. یہ لاٹ جو ملا ایک ساتھ ملا یا ایک ایک دو دو کر کے ملی ہے؟ ادھر ادھر تو ہمیں کتنے ملے, ایک ساتھ لاٹ ملا ہے. اس میں میل کتنے ہیں بکرے؟ بکرے تین ہیں ٹوٹل, ایک چھوٹا جی اور دو بڑے. دو بڑے ماشاء اللہ. تو ایسے بچے کتنے ہیں بکریوں کے؟ پانچ. پانچ بچے میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں. یہ پانچ آئی صاحب کو بچے ہم نے گفٹ دیے ہیں, ان کی کوئی قیمت کوئی پیمنٹ کوئی رقم آئی صاحب سے وصول نہیں کی گئی, الحمدللہ یہ فری میں ملے ہیں. یہ اوریجنل ناچی بریڈ کے بچے ماشاءاللہ, کچھ میل ہے کچھ فیمیل ہیں. بکریاں ہم آپ کو مزید بھی دکھا دیں گے,
تو حاج صاحب کی اور جو میرے دوست دوسرے بھی آئے ہوئے ہیں ان کی زبانی آپ دوست کو سنیے گا۔ میں بھی دعا کروں، جتنے دوست صاحب آپ ویڈیو کو واچ کریں سب سے گزارش ہے کہ آپ دوست دعا کریں، اللہ پاک میرے بھائیوں کو نصیب کرے، اللہ پاک ہمیں بھی شروع کرے، اللہ پاک انہیں مزید شوق عطا کرے، آمین سم آمین۔ جی حاج صاحب، آپ کو کس بندے نے میری اعتراف افسران کیا ہے سر؟ وہ بندہ کہاں پہ، کس کنٹری میں؟ جاپان میں، نشین نام ہے جی، میرے داماد ہے جی، میرا جی ہاں جی، ان کے شہزاد بھائی ہمارے ساتھ آئے ہوئے جی، آئے تو ادھر ہے سر لائٹ یہاں پہ چلا، ان کو ان سے بات کی، سر آپ سے میرے بات، آپ سے میرا بات ادھر ہوئی جی جی ماشاء اللہ۔ اس کو میں نے کہا چلو میرے ساتھ جا رہا ہوں جی، تاکہ سارے لڑکے میں جا کے تاکہ ایک ہم کام مکا دیں جی جی، آج ہم نے کام مکا دیا۔ آپ کو پیمنٹ کب آئے تھے صاحب؟ کل صبح، کل شام ہم آئے، کل رات کو آئے تھے، رات یہاں پہ سٹے کیا، رہنے کے لیے رہائش ملی ہے سر؟ بالکل، کسی قسم کی دقت پریشانی؟ آپ مطمئن ہیں سر؟ گھر جیسا ماحول پایا ہے؟ بھائیوں جیسا ماحول جی۔ شکریہ آئے صاحب، اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے، اللہ پاک آپ کو نصیب کرے۔ تھوڑا آپ اپنے پشتون بھائیوں کو تھوڑا اپنی زبان میں میسج دے دیں کہ ہم نے یہ بریڈ کی بکریاں لی، الحمد للہ نادر بھائی کے فارم سے جی، جی شکریہ۔ میرے دوسرے دوست ہے ان سے ہم آپ کو ملوا دیں، شہزادے برادر میرے دوسرے جو دوست ہے ہوئے ان سے بھی ہم آپ کو ملوائیں گے۔ ادھر ہیں اکرام بھائی اور یہ بھائی اکرام صاحب، اور یہ میرے دوسرے الحمدللہ شہزادے آئے ہوئے ہیں، تو انہی کی زبانی بھی آپ دوست کو سنیے گا۔ جی السلام علیکم برادر۔ وعلیکم السلام بھائی، آپ کا نام؟ اکرام اللہ۔ اکرام اللہ کہاں سے بلانگ کرتے ہیں سر؟ پشاور سے۔ اکرام بھائی، آپ کو کس بندے نے میری طرف ریفرنس کیا ہے؟ بھیجنے والا کون بندہ ہے؟ وہ کہاں پہ ہے؟ وہ جاپان میں۔ جاپان میں آن لائن میری ڈیل ہوئی ہے اس کے ساتھ کہ جا کے بکریاں دیکھو اور پیمنٹ کرو، مال لے آؤ۔ ایسے اس نے ٹوکن بھیجا تھا، کتنے ٹوکن بھیجا تھا؟ 20,000 روپیہ ماشاء اللہ۔ کتنے ٹوٹل جانور لیے؟ 27 ماشاء اللہ۔ میل کتنے؟ میل دو تین ہے، ہاں ایک چھوٹا بچہ بھی ہے جی، جو چاچا نے خریدا ہے۔ یہ لاٹ ایک ساتھ ملا ہے یا ایک ایک کر کے خریدنا پڑا ہے؟ ایک ساتھ ملا ہے۔ کیسے پایا میرے فارم پہ؟ میرے فارم پہ کیسے محسوس کیا ہے؟ مطمئن ہے؟ اچھا ہاں مطمئن ہے۔ گھر جیسا ماحول پایا؟ ہاں بالکل۔ کوئی دقت، کوئی پریشانی؟ نہیں۔ اللہ آپ کو عزت دے اکرام بھائی، اللہ پاک آپ کے نصیب کرے، شکریہ جی۔ السلام علیکم برادر۔ شہزادے کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے جی۔ سر کہاں سے؟ پشاور سے۔ نام کیا ہے؟ کیا بتائے؟ پشاور سے جی جی بھائی جان۔ کتنے جانور لیے؟ 27۔ کیسے پایا ہے؟ مطمئن ہے؟ بالکل۔ ہمارا رویہ آپ کے ساتھ کیسے رہا ہے؟ بالکل اچھا ہے۔ گاڑی وغیرہ رہے جو چکی ہے؟ گاڑی آ گئی ہے لوڈ کرنے کے لیے۔ لوڈ کرنا ہے جی۔ اچھا پشاور والے دوستوں کو کوئی میسج دینا چاہیں نادر بزرگ فارم کی طرف سے؟ پشاور میں جی، جو اپنے دوست صاحب آپ تیرے ویڈیو دیکھ رہے ہیں انہیں کوئی گائیڈ کریں۔ بھائی نسیم ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اسے کیا کہنا چاہتے ہو؟ نسیم کو، ہاں نسیم کو مبارکباد دیتا ہوں اس لاٹ کا۔ جی میں بول رہا ہوں جی، بس اردو سمجھ آئے گی۔ اچھا یہ اللہ پاک بھائی کے نصیب کرے، انشاءاللہ اس طرح کا پشاور میں کسی کے پاس نہیں ہوگا۔ میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے آپ دوستوں کا شوق جو پورا کر سکتا ہے وہ نادر بزرگ فارم کر سکتا ہے الحمدللہ، کیوں جو میرے پاس ہر کیٹاگری کی بکری پائی اور پالی جاتی ہے میرے فارم پہ۔ یہ کوئی الحمدللہ معمولی فارم نہیں ہے، یہ پاکستان کا ایک سب سے بڑا گڈ فارم ہے، ڈیرا غازی خان پنجاب نہیں پاکستان کا سب سے بڑا گڈ فارم ہے۔ 18,000 سے لے کر 25,000 جانور میرے پاس اویلیبل ہے۔ ہم آپ کو چاچے کا بکرا دکھائیں گے، جو چاچا نے الحمدللہ بریڈڈ ہے بکرا لیا، بہت بڑا لیا ہے، وہ آپ دیکھیے گا۔ ابھی رات کا ٹائم ہے، نہیں تو ان کے دنگشن میں آپ کو ان کے نظارے جو مناظر ہیں وہ تو صبح کے ٹائم دکھانا چاہتا تھا، پر وجہ یہ ہے کہ ہمیں ویڈیو اور رات کو لگانی پڑی میرے دوستوں۔
और ये देखिएगा माशाल्लाह, ये चाचा सिंह का बड़ा टाइप बच्चा माशाल्लाह। और ये बच्चे छोटे वाले हैं, ये मेरे दोस्त हैं। जी ब्रदर, हेलो भाई, आपका नाम कैसे था? उस्मान खान। उस्मान खान, कैसे हो? ठीक हो? कैसे भाई मेरे फॉर्म पे? अच्छा, आप अपने पश्तो भाइयों को पश्तो में तुम मैसेज देना चाहें नादर बोलकर फॉर्म की तरफ से। बलोच फारम दे जी, और डेरा गाजी खान के जी, नो माशाल्लाह नाच वाला गदी बकरी बकरी दी जी, नो मुरागलो बस वो दाने मु वो खस्ता दे जी, और इंशाल्लाह उस गोड़ाई वे लौट दे बाहर जी, और पेशावर तबरवानी को बस से घंटे पास जी। हाँ, आखिर के वो शेर दे जी, वो ये शेर है और उस गहरे। और ये देखिए, ये जानवर हैं दोस्तों, कि अल्लाह पाक ने नसीब करे, अल्लाह पाक ने मजीद शौकत आ करे। मैं फिर वक्त आप दोस्त से इजाज़त चाहता हूँ, मिलता हूँ जल्द अगली वीडियो में। बाकी आप दोस्तों ने कमेंट में राय ज़रूर देंगे कि जानवर कैसे लगे हैं, वीडियो कैसे लगी है, और दोस्तों का मैसेज आपको कैसा लगा है, ये आप दोस्तों ने कमेंट में राय ज़रूर देनी है। तो मेरे दोस्तों, फिर वक्त मैं आप दोस्त से इजाज़त चाहता हूँ, मिलता हूँ जल्द अगली वीडियो में। इस वो दीजिए जिस अपना ख्याल रखेगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर ब्रोज़ कन्फर्म।